الحمد للہ رب العالمین و صلاۃ المرسلین اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ دوستو امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے اور آپ دوستوں کی خدمت میں ایک اور ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوا ہوں یہ ویڈیو مزار عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے متعلق ہے مکہ شریف حرم کے نزدیک شارہ شہدہ کے محلہ میں حضرت سیدنا عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ کا مزار ہے اس مزار کے گرد چار دیواری بنی ہوئی ہے لوہے کا گیٹ لگا ہوا ہے اور تالا بند رہتا ہے اور گیٹ کی جالیوں سے زیارت بھی کر سکتے ہیں حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ کی پیدائش نبوت کے تیسرے سال ہوئی عبداللہ بن عمر خلیفہ دوم عمر بن الخطاب کے صاحب زادے تھے جب حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اسلام قبول کیا اس وقت حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ تقریباً پانچ سال کے تھے والد گرامی کے قبول اسلام کے ساتھ وہ خود بخود ہی اسلام کے دامن رحمت میں وابستہ ہو گئے نبوت کے تیرویں سال حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے اہل و عیال کے ساتھ مدینہ منورہ کی طرف ہجرت کی تو حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عمر مبارک تقریباً دس برس تھی حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زندگی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں پر عمل کرتے ہوئے گزری آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بے حد اتباع کرتے تھے جہاں اللہ کے پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے نماز پڑھی وہاں نماز پڑھتے تھے اور یہاں تاک کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک درخت کے نیچے اترے تھے تو حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ اس کو پانی دیا کرتے تھے تاکہ خشک نہ ہو جائے حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ عليہ وسلم کی پوری زندگی میں عہد وفا نبھايا اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اس دنیا سے پردہ فرما جانے کے بعد بھی محبت کے تقاضوں کو پورا کرتے رہے آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ دنیا اور اس کی لذتوں سے دور رہتے تھے یہ انتہائی متقی اور پرہیزگار انسان تھے ان کی راتیں عبادت میں گزرا کرتی تھیں اور روزے رکھنا ان کے معمول میں شامل تھا اللہ تعالیٰ نے حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دین کا وسیع علم اور شاندار فہم و فراست سے نوازا تھا آپ اپنے وقت کے بہت بڑے فقی تھے اور ان کو فقہ پر عبور حاصل تھا آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وصال کے بعد ساٹھ سال تک اس جہاں فانی میں رہے حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دل میں جہاد کا جذبہ بچپن سے ہی جوان تھا اور ان کی آرزو تھی کہ وہ بھی دین کے دشمنوں کے ساتھ لڑیں غزوہ بدر اور غزوہ احد کے مارکہ میں آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنا نام حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں پیش کیا مگر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے قبول نہ فرمایا کیونکہ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ چودہ سال سے زیادہ نہیں ہوئے تھے غزوہ احد کے دو سال بعد پانچ ہجری میں غزوہ خندق میں ان کی عمر پندرہ سال پوری ہو چکی تھی چنانچہ وہ سب سے پہلا مارکہ ہے جس میں ان کو شرکت کی اجازت مل گئی اجازت ملنے پر ان کی خوشی کی انتہا نہ رہی اس جنگ میں انہوں نے بھرپور طریقے سے حصہ لیا اور یوں اپنے ذوق جہاد کی تسکین لی حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جہاد کے ساتھ محبت حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وصال کے بعد بھی اسی طرح جاری رہی حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں دین سے پھر جانے والوں سے جنگ میں انہوں نے ایک کامیاب سپاہی کی طرح شرکت کی یہاں تک کہ یہ فتنہ فنا کے گھاٹ اتر گیا اور اپنے والد حضرت سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں بھی جنگوں میں حصہ لیا حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں شمالی افریقہ کو فتح کرنے کے سلسلے میں ہونے والی جنگوں میں شریک ہوئے مارکہ حامد اور کستنطنیہ میں بھی شرکت کی وہ جب بھی کسی مارکے سے واپس آتے پھر سے نئے مارکے کی تیاری شروع کر دیتے اور یہ جذبہ آخری عمر تک برقرار رہا آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے دو ہزار چھ سو تیس احادیث مروی ہے اور آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک ہزار غلام آزاد کیے جب حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ حج کے لیے تشریف لے گئے تو چوہتر ہجری میں ایک شخص نے حجاج بن یوسف کے کہنے پر آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاؤں میں زہر سے بجھا ہوا تیر مار دیا زہر نے اثر کیا اور آپ کا پاؤں مبارک پھول گیا پھر یہی زخم آپ کی وفات کا باعث بنا اللہ عز و جل کی ان پر رحمت ہو اور ان کے صدقے ہماری مغفرت ہو دوستوں امید کرتا ہوں آپ کو یہ ویڈیو بہت پسند آئی ہوگی اور اپنی دعاؤں کے ساتھ اجازت دیجیے انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ایک اور زیارت کے ساتھ حاضر ہوں گے اسلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ